मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। जो इनकार करते हैं आखिरत का उनको फॉलो मत करें, क्योंकि जो आखिरत का इनकार करेगा ना उसकी ज़िंदगी कभी भी सीधे रास्ते पे नहीं हो सकती। उसको कानून सीधे रास्ते पे चला सकता है, लेकिन कानून इंसान के बनाए हुए कानून भी नाकिस और निगरानी भी नाकिस। लोग कैमरे लगा देते हैं, वो कैमरा ही चोरी हो जाता है। तो इसलिए जब तक अल्लाह का खौफ नहीं हो, आखिरत में जवाब का खौफ नहीं हो, तो इंसान सीधे रास्ते पे चल ही नहीं सकता, नामुमकिन है ये। वो मशहूर वाकया है ना, एक तो बयान शुरू ही वाकया से हो जाता है, तो ये फिर क्या करें। वो एक तकरीब में एक खातून का लॉकेट चोरी हो गया, बड़ा कीमती लॉकेट था। अब मेज़बान ने ऐलान किया, भाई ये बड़ा कीमती लॉकेट है, अल्लाह का वास्ता जो जिसका है दे दो। लोगों ने कहा ऐसे तो जो भी देगा वो पकड़ा जाएगा, कि वो सबको पता चल जाएगा चोर है, तो चोर का राज भी फाश ना हो और लॉकेट भी वापस आ जाए। उसका तरीका ये कि लाइट बुझा दो, खूबसूरत सा प्याला रखो, भाई जिसने लॉकेट चुराया है उसको अल्लाह का वास्ता दो, बोले भाई चुपके से इसमें डाल दो, किसी को पता भी नहीं चलेगा, लॉकेट भी आ जाएगा। लाइट ऑफ कर दी गई। पहले तो डराया गया, समझाया गया, रोना धोना किया गया, भाई अल्लाह ख्याल था तरस आ जाएगा चोर को। तो लाइट बुझा दी गई, लाइट खोला तो देखा प्याला भी गायब है। सही। लाइट ऑन की तो देखा कि प्याला भी गायब है। तो आखिरत का खौफ ना हो ना, तो फिर इंसान पर कोई नसीहत असर नहीं करती। और आखिरत का खौफ है तो बहुत सारी चीज़ों से बचा रहता है। हमारे यहाँ जो मुसलमानों में कुछ जराइम हैं, कुछ नहीं भी तो है ना, बहुत सारी हम में खूबियाँ भी तो हैं, जो बुराइयाँ नहीं हैं। वो क्यों नहीं है? आखिरत का खौफ, डर होता है यार, जाना तो है ना कब्र में। तो अल्लाह ने इसलिए हुक्म दिया मुकज़्ज़िबीन को फॉलो मत करो। और हम सुबह शाम जिनको फॉलो करते हैं वो मुकज़्ज़िबीन ही हैं सारे। वो आखिरत पर ईमान नहीं होता उनका, होता है तो ऐसे कमजोर, तो वो कहां से आपको सीधे रास्ते पे चलाएगा भाई। वो तो पैसा, शोहरत, इज्जत, सेहत, ये 4-5 चीजों में घुमाता रहेगा आपको। इज्जत, पैसा, शोहरत। हम जब छोटे थे, हजरत अपने शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह की मजलिस में हम जाके बैठना शुरू हुए, तो अहलुल्लाह की, वलीउल्लाह होने की एक अलामत ये होती है कि उनकी सोहबत में बैठकर दुनिया की मोहब्बत कम होती है। समझ रहे हैं ना? दुनिया की मोहब्बत ये अहलुल्लाह की अलामत होती है। इंसान को ज्यादा दौलत, प्लॉटों, जायदाद, ये बातें करना अच्छा नहीं लगता। काम करते हैं, ज्यादा बातें नहीं करते, इसमें उसको अच्छा नहीं लगता ये। इसकी उलमा मिसाल देते हैं कि जैसे वॉशरूम ज़रूरत तो है, तो ज़रूरत से इंसान जाता है, वापस आता है, वहाँ कोई शौक से नहीं बैठता कि यार मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है तो मैं यहीं बैठा हुआ हूँ, बेगम यहीं कुर्सी ले आओ, यहीं डाल के बैठता हूँ, यहीं चाय पीता हूँ, यहीं मुताला करूँगा। कोई करता है ऐसे? ज़रूरत से जाता है, भाई निकलो। तो ज़रूरत तो है दुनिया की, हर शख्स को है, पेट अल्लाह ने लगा दिया। इज़्ज़त भी हर एक की ख्वाहिश है, इज़्ज़त भी इंसान के लिए ज़रूरी है, बहुत से मुसीबतों से बचा रहता है इज़्ज़त की वजह से। सेहत तो बहुत ही ज़रूरी है, वो तो हम भी बयानात कर चुके हैं, इस्लाम का हुक्म है सेहत की हिफाजत करो, लेकिन इन चीज़ों से दिल लगाने की इजाज़त नहीं। दिल बड़ी कीमती चीज़ है, ये बहुत सोच समझ के लगाया जाएगा। देखो, दिल ऐसे को दिया जाता है जो दिल को परेशान न करे। क्या ख्याल है? बात से बात निकलती है, मौजू चेंज हो जाता है, सूरे कलम लेके चल रहे हैं, लेकिन चलो ये बात भी थोड़ी सी कंप्लीट कर दूं। सुकून कहाँ होता है? दिल में ना। साइंटिफिक तो दिमाग में होता है, मैं भी उस गहराई में नहीं जा रहा, क्योंकि बहुत से ना लोग बैठे होते कहते हैं भाई ये तो दिमाग की सारी, दिल का तो काम सिर्फ पंपिंग करना है।
تو شریعت نے تو ہر چیز کی نسبت دل کی طرف کی ہے نا. دل میں سکون, دل میں غور و فکر کرو. تو اس کی کیا وجہ ہے, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. ابھی میں اس پہ چلا گیا نا کہ بھائی اسلام نے دل کو کیوں متوجہ کیا کہ ان کے سینوں میں دل نہیں ہے, یا ان کے دل سخت ہو چکے ہیں. سخت تو اصل میں ان کی کھوپڑی ہوئی ہوتی ہے, دماغ سخت ہو گیا ہوتا ہے, اثر نہیں ہو رہا ہوتا. تو وہ ایک الگ بات ہے, اس کے میں اشکال کے جواب دے بھی چکا ہوں, ابھی میں اس طرف نہیں جاؤں گا. لیکن عام محاوروں میں نسبت دل ہی کی طرف ہوتی ہے. بھائی ہم نے تمہیں اپنا دل دے دیا, اس کے تمہارے دل میں اس کی محبت نہیں ہے. تو اس محاورے میں آپ کی دل سے جو مراد ہوتی ہے, میری بھی فی الحال وہی مراد ہے, تاکہ بات آگے چلے نا. تو سکون کا محل کیا ہے؟ دل. خوشی کا محل کہتے ہیں جگہ. خوشی کس جگہ پہ ہوتی ہے؟ دل میں ہوتی ہے. غم کہاں ہوتا ہے؟ دل میں. کہنا تم نے میرا دل دکھا دیا, تم نے تو آج میرے دل کو خوش کر دیا. تو انسان صبح و شام سکون کے لیے کوششیں کرتا ہے, خوشی کے لیے کوششیں کرتا ہے. تو خوشی کے لیے انسان کی جو کوششیں ہوتی ہیں, تو جب ان کوششوں میں کامیاب ہوتا ہے تو خوشی محسوس کہاں ہوتی ہے؟ دل. تو پتہ یہ چلا, دیکھیں انسان خوش ہوتا ہے اپنی محبوب چیز کے ملنے سے, ایسا ہی ہے نا. تو دل کب خوش ہوگا؟ جب دل کو اس کی محبوب چیز ملے گی. دل چاہ رہا ہے یہ کھا لو, کھاؤ گے تو خوش ہو جاؤ گے. دل چاہ رہا ہے یہ کر لو, وہ کام کر لیا تو خوش ہو جاؤ گے. دل چاہ رہا ہے کہ یہ چیز مل جائے, گاڑی مل جائے, مل جاتی ہے تو دل کیا ہوتا ہے؟ خوش ہوتا ہے. تو سارا جو مسئلہ ہے نا وہ ہے دل کا. تو یاد رکھیں کہ دل کو خوش کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کو اس کی محبوب چیز ملے. تو جن چیزوں سے دل کو پہلے سے محبت ہے نا, وہ انسان کو ملتی نہیں ہے. ٹینشن والا مسئلہ یہ ہے. آپ کہیں بھائی جو اتنے لوگ خوش ہوتے ہیں ان کو ان کی دل کی پسندیدہ چیزیں مل جاتی ہیں تبھی تو خوش ہوتے ہیں نا. بھائی مسئلہ ایک دل میں بہت بڑا فالٹ یہ ہے کہ اسے اس کی جب محبوب چیز ملتی ہے تو اس کے دل میں اس سے زیادہ کی خواہش پیدا ہو چکی ہوتی ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لہذا یہ پہلی مرتبہ میں تو اس سے خوش ہوتا ہے, اس کے بعد پھر یہ اس سے خوش نہیں ہوتا, اس سے زیادہ مانگتا ہے. ہمارے ایک دوست ہیں, اللہ نے ان کو مالی وسعت دی, وہ ایک زمانے میں بڑی غربت تھی, تو مجھے اپنا واقعہ بتا رہے تھے کہ یار جب ہم غریب تھے, مدرسے میں پڑھتے تھے, کہتے ہیں تو میں نے اس وقت کہیں سے ہمیں یاد ہے ایک پراٹھا آ گیا کہیں صبح ناشتے میں سوکھی روٹی ملتی تھی. تو کہہ رہے ہیں وہ پراٹھے کے نا ہم سب طلبہ نے ٹکڑے کیے, ایک ایک ٹکڑا, ایک ایک پراٹھا سب کو ملا, یعنی پراٹھے کا ایک ایک ٹکڑا سب کو ملا. کہہ رہے ہیں یار اس وقت اس میں اتنی خوشی سے ہم نے وہ ٹکڑا کھایا ہے کہ اب انڈے مکھن میں وہ مزہ نہیں آتا. وجہ کیا ہے؟ اس وقت غربت تھی, اس وقت پراٹھے کی محبت تھی. یار صبح روٹی کھا رہے ہیں, کسی دن پراٹھا مل جائے تو ایک ٹکڑا ملا تو دل اتنا خوش ہوا جتنا کوئی ڈیفنس کے لیفٹیننٹ میں رہنے والا مکھن کباب پہ خوش نہیں ہوتا. تو کہنے لگا یار اب تو سب کچھ مل رہا ہے لیکن وہ خوشی نہیں ہوتی. تو وجہ کیا ہے بھائی؟ جب اس سے کم مل رہا تھا تو دل میں پراٹھے کی خواہش تھی, جب پراٹھا ملنا شروع ہو گیا تو اب خواہشات اس سے. یہ جو بڑے بڑے مالدار لوگ ہیں نا ہمارے, اکثر سیاستدان, سارے نہیں, یہ کباب پراٹھے پہ تھوڑی خوش ہوتے ہیں. ان کو آپ بریانی کھلا دو, ان کو سیخ کباب کھلا دو, ملائی کیا, یہ تو غریبوں کے کھانے ہیں. بھئی اب کیا کھانا ہے؟ آپ نے کباب بھی کھا لیے, پراٹھے بھی کھا لیے, آپ نے جو ہے وہ نہاری بھی کھا لی, بریانی بھی کھا لی, برگر بھی کھا لیا, پیزا بھی کھا لیا, ایسی ایسی خوراکیں, ترکی کی ڈشیں آپ نے کھائی ہیں, جاپنیز ڈشیں آپ نے, جو ان کا دل چاہتا ہے کھاتے ہیں, لیکن ان کو اس میں وہ مزہ نہیں آتا. یہ کہتے ہیں وہ جائیدادیں کھلاؤ اب ہمیں, یہ کباب, یہ تو ڈیفنس کے لیفٹیننٹ کے عام مالدار لوگ کھا لیتے ہیں. یار یہ کیا ہے؟ اب یہ اتنے ارب پتی بن چکے ہوتے ہیں کہ ان کی نظر میں اب یہ کباب بریانی کی کوئی ویلیو نہیں رہتی. اب جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں ان کی خواہش کیا ہوتی ہے؟ بھائی جائیدادیں کھلاؤ یار ہمیں. اور جائیدادیں بھی ایک سرجانی ٹاؤن کی نہیں چاہیے ان کو, یہ چائنا پٹی ہے تو غریبوں کی کرپشن ہے. جائیدادیں کچھ
اسلام آباد کے کوئی پورا آدھا بحریہ ٹاؤن کھلا دو ہم کو. یہ اگر ان کو نہ ملے تو ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. عجیب مصیبت ہے. انسان ہمیشہ سے یہ حقیقت جانتا ہے کہ دل کی جب ایک خواہش پوری ہوتی ہے تو وہ اس سے بڑے کی خواہش اس میں پیدا ہوتی ہے. تو یہ عجیب بات ہے کہ یہ تو کبھی خوش ہو ہی نہیں سکتا. یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو ساری دنیا کے سارے ماہرین مانتے ہیں, لیکن پھر بھی وہ دنیا سے محبت کرتے ہیں. تو بتاؤ کبھی ایسے دل کو سکون مل سکتا ہے؟ آج آپ کی خواہش ہے یہ مل جائے, تو جب وہ ملے گا نا تو اس سے آگے کی خواہش پیدا ہو چکی ہوگی, پھر اس سے آگے کی پیدا ہو